جنگل کے ایک رنگین گوشے میں زیپی نامی ایک شوخ اور شرارتی زیبرا رہتا تھا۔ اسے آئینے میں اپنی دھاڑیاں گننے کا بڑا شوق تھا۔ 1 2 3، اف میں تو پورا آرٹ ورک ہوں، وہ فخر سے کہتا۔ لیکن اس صبح جب زیپی جاگا تو اس کی چیخ پورے جنگل میں گونج اٹھی۔ اوہ نو، میری دھاڑیاں غائب! وہ آئینے کے سامنے کھڑا کانپ رہا تھا، ایک سفید بوت زیبرا۔ جیسے ہی زیپی باہر نکلا، بندروں نے درختوں پر چڑھ کر شور مچا دیا۔ بوت زیبرا آ گیا! بوت زیبرا آ گیا! خرگوش اپنی بل میں چھپ گئے، طوطے اڑ گئے اور ہاتھی نے اپنی سونڈ سے پانی چھینٹا۔ دور رہنا بوت! بیچارہ زیپی روحان سا ہو گیا۔ میں بوت نہیں، زیپی ہوں، بس تھوڑا بے رنگ سا ہوں۔ اسی وقت جنگل کا مشہور جاسوس بندر میکو آ گیا، ہاتھ میں میگنیفائنگ گلاس، ٹوپی سر پر اور چہرے پر اعتماد کی مسکراہٹ۔ کیس نمبر 99، گمشدہ دھاڑیاں، اس نے اعلان کیا۔ زیپی نے فریاد کی، میکو، میری دھاڑیاں ڈھونڈ دو پلیز۔ فکر نہ کرو، میرا دماغ چاکلیٹ سے بھی تیز چلتا ہے، میکو نے کہا۔ اسی لمحے درختوں سے ایک شوخ آواز آئی، اور میرا دماغ باتوں سے بھی رنگین ہے۔ یہ تھی پولی طوطی، جو ہر لفظ کو گانے کے انداز میں بولتی تھی۔ میں بھی آ رہی ہوں راز کھولنے کی پارٹی میں، میکو نے زمین سونگھ کر کہا۔ یہ دیکھو، رنگوں کے چھینٹے! وہ تینوں ایک چمکدار راستے پر چڑھ پڑے جو رنگوں کے تالاب تک جا رہا تھا۔ وہاں پہنچ کر دیکھا تو نیلا، سبز، گلابی، نارنجی پانی چمک رہا تھا، لیکن تالاب کے کنارے ایک عجیب منظر تھا۔ ایک فلیمنگو برش پکڑے پینٹنگ کر رہا تھا۔ اوہو، خوش آمدید میرے اسٹوڈیو میں، فلیمینگو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں دنیا کا پہلا رنگ جوڑ مصور ہوں، میکو چونکا۔ رنگ جوڑ؟ مطلب تم نے زیپی کی دھاڑیاں چرا لی؟ فلیمینگو نے شرما کر کہا۔ ارے، میں نے صرف تھوڑا سا ادھار لیا تھا، جنگل کے رنگ مدھم ہو گئے تھے تو میں نے سب سے تھوڑا تھوڑا رنگ لے کر نئی پینٹنگ بنا لی۔ زیپی نے آئینہ دیکھا، اس کا عکس اب بھی سفید تھا۔ وہ بولا، تم نے میری پہچان چھین لی فلیمینگو، میں تو خالی کاغذ بن گیا ہوں۔ پولی طوطی نے کہا۔ دھوپ کے نیچے آؤ زیپی، شاید تمہارے رنگ واپس آ جائیں۔ سب نے زیپی کو تالاب کے بیچ کھڑا کیا۔ فلیمینگو نے اپنی برش ہوا میں گھمائی، میکو نے ڈھول بجایا، پولی نے گانا چھیڑا۔ دل کے رنگ ہمت کے سنگ واپس آؤ، دل کے رنگ ہمت کے سنگ واپس آؤ، زیپی کے واپس آؤ، زیپی کے انگ۔ تالاب سے رنگین چھینٹیں اچھلی، ہوا میں گھومی اور زیپی کے بدن پر نچھاور ہو گئی۔ مگر کیا کمال، دھاڑیاں واپس تو آئی، مگر اب ہر دھاڑی الگ رنگ کی تھی، نیلی، گلابی، پیلی، سبز۔ جیسے وہ چلتا تو کوسے قزا رقص کرنے لگتی۔ سب جانور حیران رہ گئے۔ ارے، یہ تو دنیا کا پہلا رینبو زیبرا ہے، زیپی مسکرایا۔ ہاں، اور مجھے سمجھ آیا کہ خوبصورتی صرف باہر نہیں ہوتی، بلکہ دل کے اندر کے رنگوں میں ہوتی ہے، دوستی، ہمت اور خوش مزاجی کے رنگوں میں۔ فلیمینگو نے اپنا برش نیچے رکھا۔ میں اب کسی کا رنگ نہیں لوں گا، بلکہ دوسروں کو اپنے رنگ بانٹوں گا، پولی نے کہکہا لگایا۔ اور میں ایک گانا بناؤں گی، زیپی زیبرا رینبو سپر اسٹار۔ میکو نے نوٹ بک بند کی، کیس بند۔ مگر یاد رکھو، کبھی کبھی چوری کی چیز بھی سبق دے جاتی ہے۔ جنگل میں خوشی کی تقریب منائی گئی، سب جانوروں نے زیپی کے رینبو جشن منایا۔ گانے، کہکہے، رنگوں کی بارش اور ایک نیا سبق۔ اگر تمہارے باہر کے رنگ مٹ جائیں تو اندر کے رنگ جگا لو، وہ کبھی چوری نہیں ہو سکتے۔